آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کو بتاؤں گی اپنے چہرے کی آپ اسکن کس طرح سے ٹائٹ کر سکتے ہیں, کس طرح سے اپنی لکی ہوئی اسکن کو آپ ریکور کر سکتے ہیں, اس کو کس طرح سے دونوں میں ٹھیک کر سکتے ہیں. اسکن ٹائٹنگ کے لیے آج آپ کو بہت ہی اچھا سا فیس پیک بتاؤں گی, جس کو استعمال کر کے آپ کی اسکن کچھ ہی دنوں میں بہت اچھی ہیلدی شائنی اور ٹائٹ ہو جائے گی. جو آپ کی لکی ہوئی اسکن ہے وہ ریکور ہونا شروع ہو جائے گی اور کچھ ہی ہفتوں کے استعمال سے ٹھیک ہو جائے گی. اس کے لیے آپ کو چاہیے لیمن جوس, آپ کو چاہیے ایک کھانے کا چمچ, یا آپ چاہیں تو آدھا لیمن بھی پیس کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو چاہیے ایک چائے کا چمچ ہنی, اور اس میں آپ کو چاہیے ایک انڈے کی سفیدی. آپ نے ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے, اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان کو اچھی طرح سے اپنے فیس پہ نیچے سے اوپر کی طرف اس کو اپلائی کرنا ہے. نیچے سے اوپر کی طرف آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے, اور پھر اس کو اپنے چہرے پر لگا رہنے دینا ہے اتنے ٹائم کے لیے کہ یہ ماسک اچھی طرح سے ڈرائی ہو جائے, خشک ہو جائے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, جب یہ خشک ہو جائے گا تو یہ ایک چھلکے کی طرح سے ہو جائے گا, یعنی کہ ایک پتلی سی اسکن کی طرح یہ ہو جائے گا اور ڈرائی ہو جائے گا. تو آپ نے نیچے سے اوپر کی طرف اس کو اتارنا ہے. اس کے بعد آپ اپنا چہرہ چاہے تو نارمل واٹر سے آپ دھو سکتے ہیں. اس فیس پیک کو آپ ہفتے میں دو بار ضرور استعمال کریں, اس سے آپ کے جو چہرے کی رنگت ہے وہ بھی نکل آئے گی, آپ کے اس چہرے پر ایک بہت ہی اچھا سا گلو آ جائے گا, بہت ہی اچھی سی شائن آ جائے گی, اور آپ کی جو اسکن لٹک رہی تھی یعنی کہ جو آپ کی اسکن ڈھیلی ہو رہی تھی تو وہ ٹھیک ہو جائے گی. آپ کے جو چہرے کی اسکن ہے وہ ٹائٹ ہونا شروع ہو جائے گی, اور اس سے آپ کے چہرے پر جھریاں وغیرہ بھی نہیں پڑیں گی. سو فرینڈس, میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور مجھے اپنے فیڈ بیک ضرور دیا کریں, ضرور بتایا کریں کمنٹس کے ذریعے کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسے لگی. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. سبسکرائب کرنے کے لیے جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں نیچے دیے گئے آپ نے رائٹ بٹن کو کلک کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ کو ایک بیل شو ہوگی, اس کو آپ نے پھر سے کلک کرنا ہے سو دیٹ آپ کی نوٹیفیکیشن آن ہو جائے گی, اور جیسے ہی میرے چینل سے نیو ویڈیوز اپلوڈ ہوں گی تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن آٹومیٹکلی مل جائے گا. اور اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ